मैं तो उस दिन जीत गया था जिस दिन मुझे तमाम अपोजिशन ने एक पॉलिटिकल वर्कर को नॉमिनेट किया इस पोस्ट के लिए। बाकी जहां वोटिंग का ताल्लुक है, इस वक्त हम 65 पे खड़े हैं। मुझे उम्मीद है कि डब्बे खोलेंगे, हमारे वोट पूरे होंगे। सादिक संजरानी साहब ने ये फैसला किया है कि उसने इस्तीफा देना है कि तो अच्छा फैसला हो। जो नंबर्स अपोजिशन गैदर कर रहे हैं वो तो उसको निकालने के लिए तो ज़्यादा नंबर्स है हमारे पास, और उसूलन भी ये स्टेप अच्छा होता कि चेयरमैन सेनेट साहब अपने इस्तीफा दे, वरना कल तक वो वैसे ही जा रहा है। चेयरमैन सेनेट जिस तरह का शख्स है, आखिरी बंदे तक, आखिरी मोमेंट तक वो इलेक्शन लड़ेंगे। ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि इस्तीफा दें। कल इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि सेनेट का इलेक्शन संजरानी साहब जीतेंगे। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की, जिनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव जो है वो अपोजिशन ने जमा करवा दी है। काफ़ी दिनों से इस तहरीके अदम एतमाद के ऊपर हम देख रहे हैं कि सियासत हो रही है और दोनों तरफ से बयानबाजी हो रही है। इसी हवाले से इजलास जो है वो फाइनली कल सुबह बुलाया गया है और उम्मीद की जाती है, या एटलीस्ट लोग कह रहे हैं अपोजिशन ख़ास तौर पे, कि वोटिंग भी होगी कल इसी हवाले से। अगर तहरीक कामयाब हो गई तो फिर सादिक संजरानी साहब को हटा दिया जाएगा और वोटिंग के ज़रिए एक नया चेयरमैन सेनेट इलेक्ट किया जाएगा। ये पहली दफ़े है शायद हमारी पार्लियामेंट्री हिस्ट्री में कि सेनेट के चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन दोनों के ख़िलाफ़ एक ही वक्त में नो कॉन्फिडेंस मूव्स जमा करवाई गई हैं। जब अपोजिशन ने सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ जमा करवाई तो दूसरी तरफ से हुकूमत ने डेप्यूटी चेयरमैन के ख़िलाफ़ जमा करवा दी। और अब जो है नंबर्स गेम अगर देखी जाए तो वो तो अपोजिशन की स्ट्रॉन्ग है। कहीं से भी नहीं लगता कि उनके नंबर्स इतने कम होंगे या हो सकते हैं कि वो अपना जो नो कॉन्फिडेंस मूव है उसमें वो नाकाम रहें। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब तो इसी हवाले से कई दफ़े कह चुके हैं कि चेयरमैन सेनेट को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, मगर दूसरी तरफ हुकूमत भी अपने मौक़िफ़ पे अड़ी हुई है और वो कह रहे हैं कि नो कॉन्फिडेंस मूव जो है वो उसको नाकाम करके ही छोड़ेंगे। आज जब ख़बरें आई कि शायद सादिक संजरानी साहब ने फ़ैसला कर लिया है कि वो इस्तीफ़ा दे देंगे, तो सख्ती से हुकूमत ने इसकी तरदीद की और कहा ऐसी कोई बात नहीं हो रही। इसी हवाले से बहुत टेक्निकल इश्यूज़ पे भी गुफ्तगू होती रही है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान। चेयरमैन सेनेट का ख़ुद अपनी रूलिंग थी, उन्होंने कहा था कि ये जो नो कॉन्फिडेंस मूव है इसके लिए एक स्पेशली सेनेट का सेशन जो है वो रिक्विजिशन होना पड़ता है और सिर्फ उसके अंदर ही इस मूव के ऊपर वोटिंग होती है या बात होती है कि एक आम सेशन में नहीं होती। और इसी हवाले से फिर क्योंकि नो कॉन्फिडेंस मूव डेप्यूटी के ख़िलाफ़ भी मूव हो गई थी तो फिर हुकूमत ने ये भी कहा कि ये इवेंचुअली सदर पाकिस्तान फ़ैसला करेंगे कि कौन जो है वो चेयर करेगा उस सेनेट को और ये फिर सारा प्रोसेस किसकी निगरानी के तहत होगा। इसी हवाले से और इन सब जो लीगल एस्पेक्ट्स इन पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वसीम सजाद साहब, जो साबिक चेयरमैन सेनेट हैं और एक सीनियर कानूनदान हैं। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। जी वसीम साहब, तो सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि जब ये कल जो सेनेट का सेशन है जो रिक्विजिशन हो चुका है, ख़ास इसीलिए प्रेसिडेंट ने अनाउंस किया था, तो अब इसके अंदर क्या होगा? क्या जैसे ही सब लोग इकट्ठे होंगे और सेशन शुरू होगा तो वोटिंग की तरफ चले जाएंगे या उससे पहले कोई स्पीचेस वगैरह होंगी? होता क्या है ऑन अ डे जब नो कॉन्फिडेंस मूव जो है वो सामने आती है और उस पर वोटिंग होनी होती है? उसमें ये होता है जी कि जिस तरह आपने कहा कि इसकी नज़ीर कोई नहीं पाकिस्तान में, यानी सेनेट में मैं भी काफ़ी अरसा रहा हूँ और कभी इस किस्म का मोशन सेनेट में नहीं आया, तो लिहाजा एक पहली दफ़ा चीज़ आ रही है और पहली दफ़ा ये तजर्बा सामने आएगा कि क्या करना है। पहले जिस तरह कि आपने फरमाया कि ये एक तनाज़ा चल रहा था कि रिक्विजिशन सेशन में आ सकती है तहरीक, नहीं आ सकती, या रेगुलर सेशन में आना चाहिए, तो चेयरमैन साहब ने फ़ैसला किया कि जी रिक्विजिशन सेशन में नहीं आ सकती, रेगुलर सेशन में आना चाहिए। गो मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये दोनों सेशन में आ सकती है। बहरहाल ये एक टेक्निकल चीज़ है, उनका फ़ैसला है। अब जब ये नोटिस आ गया है तो अब ये है कि ये पहली चीज़ तो ये है कि ये एक सीक्रेट बैलेट होगा और उसका तरीक़ाकार ये होगा कि
आपने पूछा कि पहले क्या होंगी, तकारीर होंगी कि नहीं होंगी, ये जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा इस सेशन का, उसने फैसला करना है और मेंबरान ने फैसला करना है कि वो तकारीर करना चाहते हैं कि नहीं चाहते, क्योंकि होना तो ये चाहिए कि कुछ तकारीर का मौका देना चाहिए ताकि वो अपना अपना मौक़िफ़ बयान कर सकें। उसके बाद ये होगा कि तो ये वसीम साहब, सॉरी आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, कि ये आप कह रहे हैं कि होना चाहिए इन द सेंस कि ट्रेडिशन तो ऐसी है कि ऐसा अगर मोशन सामने आए तो उससे पहले तकारीर का मौका देना चाहिए मेंबर्स को। जी ट्रेडिशन जनरली आप कह सकती हैं, लेकिन इस किस्म का मोशन तो पहली दफ़ा आ रहा है ना पाकिस्तान की तारीख में। लेकिन चूँकि एक रवायत इस किस्म की है कि कोई भी इस किस्म का मोशन आए तो एक इजहार ख्याल तो मेंबरान करना चाहते हैं, तो लिहाजा ये मेंबरान पे और प्रिजाइडिंग अफसर पे उसका इन्हिसार होगा कि वो कैसे चलाते हैं, कितना वक्त देते हैं और उसके बाद वो क्या करते हैं। लेकिन जिस वक्त एक्चुअल वोटिंग शुरू होगी तो उसका तरीक़ाकार ये है कि हर एक का नाम अल्फ़ाबेटिकली बोला जाएगा और हर एक को एक बैलेट पेपर दिया जाएगा। तो वो जिसका नाम बोला जाएगा वो दो खाने बने हुए हैं, एक में है कि जी जो इस करारदाद के हक़ में हैं उस पर निशान लगा दें, दूसरा है जो इसके ख़िलाफ़ हैं या उस पर निशान लगा दें। सो आइदर खानों पे निशान लगाया जाएगा। तो फिर जब अगर ये तहरीक कामयाब हो जाती है तो उसके बाद फिर क्या जो नए चेयरमैन का इलेक्शन है वो उसी दिन होगा या उसके लिए फिर दोबारा एक तारीख रखी जाएगी और वो जो प्रेसिडेंट तय करेंगे? जी वो होना तो इमीडिएटली चाहिए, लेकिन अब ये भी एक प्रिजाइडिंग अफसर ने फैसला करना है कि भी वो क्योंकि कुछ वक्त तो देना पड़ता है ना, जिस वक्त नया चेयरमैन का इलेक्शन होता है तो कुछ वक्त देना पड़ता है नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने के लिए, उसकी स्क्रूटनी होती है, एक डेट फिक्स होती है। लेकिन जो रूल्स हैं उसके मुताबिक जितनी जल्दी हो सके चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि ये मामला इल्तवा में नहीं रखा जा सकता। सेनेट की बुनियाद ही ये होती है कि चेयरमैन सेनेट का मौजूद होना ज़रूरी होता है। तो ये इन्होंने ये भी किया है। सॉरी जी, इसी हवाले से, सॉरी मैं आपकी बार बार बात काट रही हूँ, इसी हवाले से क्या कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं या कोई इस तरह की कंडीशंस हैं कि कल जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वो वोट ना होने दें और वो कहें आज नहीं होगा, एक आध दिन बाद करेंगे? डिले करने का कोई लीगल तरीका है कि या स्पीचेस हो गई या कोई बज़ाहिर तो मुझे नज़र नहीं आता, क्योंकि ये सारा जो प्रोसीजर है ये सेनेट के रूल 12 के तहत है और सेनेट के रूल 12 में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन बहरहाल जो प्रिजाइडिंग अफसर होता है उसी ने कंट्रोल करना होता है और वो अभी हमें पता नहीं कि वो किस तरह से करते हैं, कैसे चलाते हैं, कितना वक्त देते हैं तकारीर के लिए, किस वक्त फिक्स करते हैं कि जी अब बैलेटिंग शुरू होगी। तो वो बहुत से इख्तियारात प्रिजाइडिंग अफसर के पास होते हैं। तो बहरहाल ये बहुत सारी चीज़ें कल वाज़ेह हो जाएंगी और अगर तहरीक कामयाब हो जाती है तो आइन के मुताबिक चेयरमैन को ओहदा छोड़ना पड़ता है। अगर वो कामयाब नहीं होती तो वो बात ख़त्म हो जाएगी, चेयरमैन अपने काम करते रहेंगे। तो ये तरीका है कार सर। और जो क्योंकि वहाँ दो नो कॉन्फिडेंस मूव्स हैं, जो एक ऑपोजिशन ने जमा करवाई हुई है चेयरमैन के ख़िलाफ़ और दूसरी जो है जो डेप्यूटी के ख़िलाफ़ है, तो ये भी फैसला प्रिजाइडिंग ऑफिसर ही करेंगे कि ये दोनों इकट्ठी जो है इनके ऊपर डिबेट होगी या अलग होगी या वोटिंग आज ही होगी या इनको भी वो स्टैगर कर सकते हैं? ऑल ऑफ दिस इज़ डिपेंडेंट ऑन द प्रिजाइडिंग ऑफिसर। करेक्ट, लेकिन ये एजेंडा जारी हो गया होगा या हो जाएगा जिसमें वो बताएंगे कि क्या दोनों पे होनी है, एक पे होनी है। मेरी अपनी जो समझ है ये रूल्स के मुताबिक मेरे ख्याल में इसको अलग-अलग करना चाहिए, यानी एक सेशन में चेयरमैन के ख़िलाफ़ हो जाए, दूसरे सेशन में डिप्टी के ख़िलाफ़ हो जाए, क्योंकि रूल्स में है कि एक ही मोशन जो है वो आना चाहिए इस सिलसिले में। बहरहाल ये अब सेनेट सेक्रेटेरिएट ने क्या तरीक़ाकार तय किया है और प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो क्या फ़ैसला करते हैं ये कल पता चल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे बलूचिस्तान की और उसकी सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से, क्योंकि फिर एक आध हमला जो है वो हमारे सामने आया है। स्टे विद अस।
7:19 پہ یہ بلاسٹ ہوا. یہ ہمارا ایڈیشنل SHO شفاعت مرزا اپنی ٹیم کے ساتھ یہاں گشت کر کے اس جگہ پہ گاڑی کھڑی کر کے انہوں نے کھڑی کی اور نیچے اترے ہیں, تو اس کے چند منٹ کے بعد بلاسٹ ہوا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ٹارگٹ یہی تھا. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے بلوچستان کی اور وہاں کی سیکیورٹی سچویشن, یعنی کہ امن و امان کی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے. ابھی بھی بلوچستان سے دہشت گردی کے واقعات جو ہیں وہ سامنے آتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً, اور اب تو کئی دفعہ تو ایسا بھی لگتا ہے کہ ذرا زیادہ ہی فریکوینٹلی ہو رہے ہیں. گزشتہ دن کوئٹہ کے اندر جو سٹی تھانہ علاقے کے اندر ایک واقعہ ہوا جس کے اندر 2 پولیس اہلکار اور سمیت 5 افراد ہلاک ہوئے, اور اس کے اوپر بھی جو سیکیورٹی آفیشلز تھے ان کا یہی کہنا تھا کہ پولیس موبائل وین کو نشانہ بنایا گیا. اس سے پہلے ہفتے کے دن بلوچستان کا جو علاقہ ہے تربت, وہاں ایک سیکیورٹی آپریشن ہو رہا تھا اور اس میں بھی جو 4 فوجی جوان تھے وہ شہید ہوئے. اور 23 جولائی کو کوئٹہ کے مشرقی بائی پاس میں بھی ایک اور دہشت گردی کی واردات ہوئی جس میں 4 افراد جو تھے انہوں نے اپنی جان کھوئی. تو بلوچستان کے اندر ہم یہ بات بار بار کرتے رہتے ہیں کہ سیکیورٹی سچویشن پہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم قابو پا لیتے ہیں اور پھر ایک کے بعد دوسرے 2-3 واقعات ایسے ہو جاتے ہیں جس کے بعد ہم دوبارہ سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں اور پھر کچھ عرصے کے لیے ہمیں وہاں خاموشی نظر آتی ہے. تو اصل میں سیکیورٹی سچویشن کیا ہم سچ مچ سنبھال پائے ہیں, اور اگر سنبھال پائے ہیں تو پھر یہ واقعات کیوں ہوتے ہیں, اور جب بھی ہوتے ہیں ایک سے زیادہ کیوں لگتا ہے کہ ایک چھوٹے وقت کے اندر ہوئے ہیں. اس ایشو پہ بات کری آج ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر سرفراز بگٹی صاحب جو سابق وزیر داخلہ ہیں بلوچستان کے, اور ہمیں جوائن کریں گے سید علی شاہ صاحب جو ہمارے بیورو چیف ہیں ڈان نیوز کوئٹہ کے. سید علی شاہ صاحب, میں آپ سے شروع کرتی ہوں, آپ بتائیں کہ واقعہ کیا ہوا ہے. یہ جو کل کا واقعہ ہے یہ بالکل کوئٹہ شہر, جی جو کل کا واقعہ ہے یہ بالکل کوئٹہ شہر کے وسط میں واقعہ ہے. یہ سٹی پولیس تھانہ ہے, باچا خان چوک کے قریب ہے. یہاں پر ہمیشہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے. شاپنگ مالز ہے, جو جتنی بھی دکانیں ہیں یا بزنس کے مراکز ہیں وہ اس تھانے کے قریب واقع ہے. کل جو پولیس ذرائع ان کا یہ کہنا ہے کہ نامعلوم ملزمان آئے, انہوں نے موٹر سائیکل میں دھماکہ مواد نصب کیا تھا. جو ہی وہاں پر پولیس کا موبائل پہنچا, ایڈیشنل SHO صاحب وہ تھانے کے اندر انٹر ہو رہے تھے کہ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا. دھماکے کے نتیجے میں جس طرح آپ نے انٹرو میں بھی بیان کیا 5 افراد جاں بحق ہوئے ہیں, جن میں 2 جو ہے وہ پولیس اہلکار ہے, 3 درجن کے قریب جو زخمی ہے ان میں اکثریت عام شہریوں کی ہے. آپ کو بھی کنورسیشن میں شامل کرتے ہیں, آپ نے تو کیونکہ وزیر داخلہ کا چارج سنبھالے رکھا ہے, تو آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے کہ ہم سیکیورٹی سچویشن بہتر کر پاتے ہیں مگر پھر بھی ایک آدھ کوئی جو حملہ آور ہے وہ سلپ تھرو جیسے ہم کہتے ہیں ہو جاتا ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں جو لوگ تربت میں شہید ہوئے, جو ہمارے سیکورٹی فورسز کے جوان اور آفیسرز, اسی طرح جو پولیس کے وین میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں اور جو سویلینز شہید ہوئے ہیں, میں تمام لوگوں کے خاندانوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتا ہوں. اور دہشت گردی کے جتنے بھی واقعات ہو رہے ہیں ان سب کی مذمت کرنے کے بعد بلوچستان میں دیکھیں, اب کیونکہ I'm out of things تو اتنا مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن مجھے جو پتہ چلا ہے کلیم تو شاید TTP نے کیا ہے اس والے واقعے کو. اچھا, اس واقعے کو اور تربت والے واقعے کو علیحدہ علیحدہ دیکھنا پڑے گا. جی بالکل, اس کی دہشت گردی ڈیفرنٹ ہے اور یہ تھوڑی ڈیفرنٹ ہے. لاسٹ پوائنٹ جس پہ میں آتا ہوں کہ وائی پولیس از ٹارگیٹڈ. دیکھیں یہ بہت اہم بات ہے. کسی زمانے میں پولیس ٹارگیٹ نہیں ہوتی تھی بیکاز پولیس جو ہے وہ فرنٹ پہ نہیں کھیل رہی تھی, لیکن اللہ کے فضل سے فار لاسٹ 5-6 ایئرز پولیس سامنے آئی ہے, پولیس نے ٹیک اوور کر لی ہے اپنی رسپانسبلٹی. اور جس طرح آج ایریاز کا اضافہ کیا جا رہا ہے گورنمنٹ آف بلوچستان کی طرف سے, اس کا مطلب ہے کہ پولیس کی کیپیسٹی بڑھ رہی ہے اور پولیس دہشت گردی کو چیلنج کر رہی ہے, جیسا کہ KP کی پولیس نے کیا. اس سے پھر یہ پولیس کو جو فرنٹ لائن فورس ہے اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں تاکہ وہ ڈی مورلائز ہو. لیکن میں آپ کی توسط سے پوری قوم کو یہ بتانا ضرور چاہتا ہوں کہ جس پولیس فورس کو میں ہیڈ کر کے آیا ہوں ابھی کچھ عرصہ ہوا ہے, ان کے مورائلز بہت ہائی ہیں. یہ اس طرح کے واقعات ایسا نہیں ہے پہلی دفعہ ہوئے, اس سے پہلے بھی ہوتے رہے.
اور لوگوں کا جو دہشت گردی جب ہوئی ہے پاکستان میں، یہ ایسی اللہ تعالیٰ نے قوم بنائی ہے کہ یہ مزید طاقتور ہوتے ہیں. دہشت گرد تو یہ چاہتا ہے کہ ہمارا اسکول ویران ہو، دہشت گرد تو یہ چاہتا ہے کہ ہمارے ہاسپٹلز ویران ہو، ہمارے کورٹس ویران ہو، ہمارے ہر چیز ویران ہو، لیکن کھیل کے میدان ویران ہو. لیکن آپ نے دیکھا کہ اس قوم نے اس چیلنج کو قبول کیا ہے، اور خاص طور پہ بلوچستان کے لوگوں نے اور کے پی کے لوگوں نے اس کو بڑی دلیری کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا. آج بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی انشاءاللہ اور بہت بھاری قیمت بھی ادا کی ہے. ایگزیکٹلی. اب ہوتا کیا ہے کہ بلوچستان میں کچھ عرصے آپ کو نظر آتا ہے کہ بڑا پیس ہے. اب دیکھیں وہ سیکورٹی فورسز 9 گولز یا انٹیلیجنس ایجنسیز 9 گولز روک لیتی ہیں. انفارچونیٹلی وہ ہائی لائٹ بھی نہیں ہوتے ہیں. وہ جو ایک گول ہو جاتا ہے ظاہر ہے نیچرل ہے، وہ نظر آ جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح اس زمانے میں ایک فیوژن سیل تھا جب ہم وہاں پر تھے، آئی ڈونٹ نو شاہ صاحب بہتر بتائیں گے کہ اب وہ وہاں پر ہے یا نہیں ہے، یقیناً کام کر رہا ہوگا. اس میں اس امبریلا کے نیچے تمام سول اور ملٹری جتنی بھی انٹیلیجنس ایجنسیز تھی وہ اکٹھے بیٹھ کے آئی بی اوز کرتی تھیں، اور اس آئی بی اوز کا نتیجہ ہے کہ بلوچستان میں آج الحمدللہ آپ کو امن نظر آ رہا ہے. جی بالکل، بہت سچویشن بہتر ہے. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہماری گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں بلوچستان کے حوالے سے اور وہاں کی سیکیورٹی سچویشن. سید علی شاہ صاحب، اب آپ ہمیں ذرا یہ بتائیں کہ جو ہفتے کے دن واقعات تربت میں ہوا ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں، اور وہاں کوئی انویسٹیگیشن میں پیش رفت ہوئی ہے؟ خیال میں اس سلسلے میں تو آئی ایس پی آر نے کمپریہنسو اسٹیٹمنٹ بھی جاری کیا تھا. وہاں اس واقعے کے بعد جتنا بھی علاقہ تھا گھیرے میں لے لیا گیا تھا، اور واقعے کی تحقیقات جاری ہے. لیکن کلیم تو ظاہر ہے جہاں پہ جو بلوچ انسرجنٹس ہے اس علاقے میں آپریٹ کرتے ہیں تو یہ یقیناً وہی اس کے پیچھے ہو سکتے ہیں. لیکن جس طرح سرفراز صاحب نے بات کی، میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا. کوئٹہ شہر میں ظاہر ہے کوئی 15 سال سے کوئٹہ شہر یا بلوچستان کے مختلف علاقے جو ہیں وہ بدامنی کی لپیٹ میں ہے. پولیس نے یقیناً قربانیاں دی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسی طرح فرنٹیئر کور ہے، لیویز ہے. لیکن سب سے بڑھ کے اگر دیکھا جائے کوئٹہ شہر ہو یا بلوچستان کے دیگر علاقے، بلوچستان کے جو عام لوگ ہیں انہوں نے بہت بھاری قیمت جو ہے وہ ادا کیا ہے. لوگوں نے بہت خون ریزی دیکھی ہے، بدامنی دیکھی ہے. اور ساتھ ہی اگر دیکھیں 15 سال سے کوئٹہ شہر میں بم دھماکوں کا اغوا برائے تاوان کے واقعات تو پہلے بہت زیادہ رونما ہوتے رہے. لیکن میں تھوڑا سا سرفراز صاحب کی جو گورنمنٹ تھی ان کو کریڈٹ دوں گا کہ ان کے آنے کے بعد کوئٹہ شہر میں اغوا برائے تاوان کے جو واقعات ہیں اس میں کافی کمی آئی. لیکن آپ اگر ماضی میں دیکھ لیں، اسی حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ یہ کہتے ہیں کہ ایک بہت جو مسئلہ ہے، کیونکہ آپ نے خود پولیس کا ذکر کیا، وہ یہ ہے کہ جو اے اینڈ بی ایریاز ہیں کہ کوئٹہ شہر کو بھی کہتے ہیں کہ سیکیور کرنا مسئلہ اس لیے ہے کیونکہ جیسے ہی وہ ختم ہوتی ہے اس کی جورسڈکشن، اس کے آگے جو علاقہ ہے وہاں شاید پولیس کی پہنچ نہیں ہوگی. آپ کی حکومت غالباً اس پہ کوئی کام کر رہی تھی پولیس ریفارمز کے حوالے سے. دیکھیں یہ ایریاز اور بی ایریاز جو ہیں یہ بڑا سینسٹیو ایشو رہا ہے بلوچستان میں. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ٹائم پہ اس کو ود ون سٹروک آف پین سارے ایریاز کو ایک کر دیا گیا، اور پھر اگین اس کو ریپیٹ کر کے دوبارہ بی ایریاز. مشرف صاحب کے زمانے میں ہوا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے لیے پورا ایک پروگرام چاہیے. لیکن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لیویز فورس یا پولیس فورس کہیں پر بھی اگر آپ انسرجنسی کے حوالے سے، یہ دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں صرف انسرجنسی ہو رہی ہے، ہمارے نیبرنگ کنٹریز میں انسرجنسیز ہو رہی ہیں اور دنیا میں ہر جگہ پہ ہو رہی ہیں. کہیں پر بھی لوکل پولیسنگ سے اس کو کاؤنٹر نہیں کیا گیا. ہمیشہ پیراملٹری فورس یوز کی جاتی ہے تھریٹ کیپیسٹی کو دیکھتے ہوئے، اور اس کا ملبہ لیویز پہ ڈال دینا یا ایریا بی ایریا میں ڈال دینا یہ مناسب بات نہیں ہے. لیکن یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ایک اسٹرانگ اسکول آف تھاٹ ہے کہ اب 21ویں صدی آ گئی ہے، ساری دنیا آگے بڑھ رہی ہے، تو ہم کیوں نہ نظام ایک کر دیں. علیحدہ علیحدہ نظام نہیں ہو سکتا. اسی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم تو نہیں کر پائے تھے، تھوڑے سے حصے کیے تھے اس وقت تربت میں اور کچھ حصے ڈیرہ بگٹی کے. لیکن اب موجودہ حکومت جو ہے وہ شاہ صاحب کو پتہ ہے کہ کل پرسوں بھی میں ایک سمری کہیں دیکھ رہا تھا کہ اب پورے کوئٹہ کو، پورے گوادر کو، کچھ ڈسٹرکٹس کو وہ ایریا میں کنورٹ کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ دس از دا بیٹر وے ٹو کنورٹ، کہ سلو کریں اور اس کو دیکھیں کہ اس کے کیا ریزلٹس آتے ہیں. شاہ صاحب اسی حوالے سے آپ ہمیں بتائیں گے کہ اس پہ کیا پروگرس ہوا ہے یا کیا پلاننگ کر رہی ہے جو اس وقت کی حکومت ہے؟ دیکھیں یہ اے ایریا اور بی ایریا کا جو مسئلہ ہے وہ ظاہر ہے پولیٹیکل ہے، اور خاص کر جو موجودہ حکومت ہے جہاں تک میری معلومات ہے لسبیلا ہے یا گوادر ہے،
ان ایریاز کو تقریباً یہ اے ایریا میں لا چکے ہیں، یعنی پولیسنگ ایریاز ہے. نصیر آباد ہے، جعفر آباد ہے اور کوئٹہ شہر ہے، یہ پہلے سے ہی اے ایریا میں تھے. لیکن جہاں تک سرفراز صاحب نے لیویز کی بات کی، میرے خیال میں لیویز ایک روایتی فورس ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن لیویز کو تربیت دینے کی ضرورت ہے، ان کو اسلحہ فراہم کرنے کی ضرورت ہے. پھر بلوچستان کا ایک مخصوص ایک جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے بلوچستان کی، سرفراز صاحب نے پہلے بھی بات کی. اب بلوچستان کے جیو اسٹریٹجک پوزیشن کی وجہ سے آپ کے جتنے ریجنل پلیئرز ہیں یا انٹرنیشنل پلیئرز ہیں وہ بلوچستان میں انٹرسٹڈ ہے. بلوچستان کی جو جغرافیہ ہے وہ اٹریکٹ کرتی ہے. تو میرے خیال میں جو فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے وہ آپ کا لیویز ہے. لیویز بارڈر پہ موجود ہے، ساتھ ہی فرنٹیئر کور ہے، لیکن لیویز کا میرے خیال میں بہت زیادہ رول ہے. اور اب اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں موجودہ حکومت کی یہ کوشش ہے کہ لیویز ایریاز جو ہیں وہ کنورٹ کرے پولیس ایریاز میں. لیکن یہ پولیٹیکل سبجیکٹ ہے. مشرف صاحب نے بھی 13 ارب روپے جو تھے وہ بی ایریا کو اے ایریا میں کنورٹ کرنے کے لیے، یعنی لیویز کو پولیس میں ضم کرنے کے لیے 13 ارب روپے خرچ کیے گئے. لیکن جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یہاں پہ بلوچستان میں بنی، کولیشن گورنمنٹ تھی، تو اس گورنمنٹ نے اس فیصلے کو ریورس کیا. لیکن جی سرفراز صاحب یہاں کچھ کہنا چاہتے تھے. شاہ صاحب جو پرمیشن ون اسمال کمنٹ کہ آپ نے کہا کہ 13 ارب روپے یا جتنے بھی تھے وہ ڈی آئی جی پولیس کا آج بھی نیب کے کیسز میں یس بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ ابھی تک نیب کی کسٹڈی میں. وہ جو کنورٹ کرنے کے لیے پیسے دیے گئے تھے اس میں کتنی کرپشن ہوئی تھی. میرے خیال میں وہی اشر نہیں ہونا چاہیے، یہ صبح افورڈ نہیں کر سکتا ہے. گزارش جی بالکل نہیں کر سکتا. گزارش سن لیں. دس از مائی پرسنل، میری پارٹی کا ویو ممکن ہے ڈیفرنٹ ہوگا یا سی ایم صاحب کا ڈیفرنٹ ہوگا یا اور دوستوں کا ڈیفرنٹ ہوگا. میں بڑا ووکل رہا ہوں اس پہ، ایڈوکیسی کرتا رہا ہوں کہ لیویز فورس کو برقرار رہنا چاہیے. اور لیویز فورس بلوچستان کی وہ فورس ہے، بدقسمتی سے نہ ان کی قربانی کسی کو نظر آتی ہے. ہم ان پر ایکسپینڈیچر پر ہیڈ کتنا خرچ کر رہے ہیں، کہاں پولیس پہ کتنا کر رہے ہیں، نمبر 1. نمبر 2، ہم نے اپنے ٹائم میں آ کے فرسٹ ٹائم ان کو بلٹ پروف جیکٹس دی تھی، ویپنز ان کے لیے وا فیکٹری سے لیے تھے، سو اینڈ سو آن. لیویز کا ایڈمنسٹریٹو سٹرکچر امپروو کرنے کی ضرورت ہے، لیویز پہ ریفارمز کی ضرورت ہے. میں نے ایک کانسیپٹ پیپر بنا کے ڈپارٹمنٹ میں رکھا تھا، آئی ڈونٹ نو ابھی اللہ کرے کہ اس کو کوئی سر آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں، مے بی وی کین ڈو اے ڈسکشن آن اٹ ون ڈے. بالکل کسی دن کرنا چاہیے، کچھ ایکسپرٹس کو بلانا چاہیے جو پولیس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ بلوچستان میں پولیس کو آنا چاہیے. میں تو ذاتی طور پہ میری یہ رائے ہے کہ بلوچستان میں لیویز فورس کو مزید اسٹرینتھن کرنا چاہیے، ان کی ٹریننگ، ان کے اکوپمنٹس، اس پر فوکس کرنا چاہیے، نہ کہ اس پر ٹائم ویسٹ کریں کہ وہ ایریاز اور بی ایریاز کے کنورژن میں جائیں. یہ ضرور ہے کہ آپ کو آخری بات میں یہ کہوں کہ لیویز کے 3 کمپوننٹس تھے جب لیویز فورس بنی تھی. اسی ماڈل پہ فرنٹیئر کور بنی ہے جس ماڈل پہ لیویز بنی ہے. جب انگریز نے بنایا تو اس کے 3 کمپوننٹس تھے، ایک لیویز تھا، ایک ٹرائبل سسٹم تھا، ایک جیوری تھا. بدقسمتی سے جیوری جو اسسٹنٹ کمشنرز کے پاورز تھے وہ ہم نے اس سے علیحدہ کر لیا. ٹرائبل سسٹم بھی ڈائی ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے خود ہی، باقی رہ گیا صرف لیویز. تو لیویز میں ریفارمز کر کے اس کو بہتر کر سکتے ہیں، بیکاز لیویز ٹرائبلز کی فورس ہے، ان کو وہ سچویشن کو بہتر ہینڈل کر سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر فورسز. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب آپ کا، اور بہت بہت شکریہ سعید شاہ صاحب آپ کا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اینٹی منی لانڈرنگ بل کی، جو فائنانس کمیٹی سے جس کے اندر جو امینڈمنٹس تھی گزشتہ روز پاس ہو گئیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے اینٹی منی لانڈرنگ بل کا، یعنی اینٹی منی لانڈرنگ لا کا، جس کے اندر امینڈمنٹس جو تھیں کچھ وہ فائنانس کمیٹی کے سامنے تھیں. نیشنل اسمبلی کی فائنانس کمیٹی میں گزشتہ روز بہت تفصیل سے ان پہ ڈسکشن ہوئی، اور انہوں نے جو یہ پرپوزڈ امینڈمنٹس تھیں یہ منظور کر لی ہیں اور ایکسیپٹ کر لی ہیں یہ چینجز. ان چینجز کے اندر سب سے پہلے تو جو منی لانڈرنگ قانون ہے اس کے تحت جو سزا ہوتی ہے وہ 2 سال سے بڑھا
बढ़ा के 10 साल तक कर दी है, और जुर्माने की जो रकम है वो 50 साल से भी उसको भी बढ़ाने की सिफारिश है, वो 50 लाख तक कर दी गई है। और इसके साथ साथ जो FIA के ऑफिसर्स हैं जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे होंगे, उनको ये भी पावर्स दिए गए हैं कि वो रिमांड में ले सके लोगों को और रेड भी कर सकें। ये जो सिफारिशात हैं इसलिए पास की गई हैं क्योंकि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से जो पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त सैंक्शंस लगी हुई हैं, उनको हटाने के लिए हमें अपने कानून को जो है मजबूत करने की ज़रूरत है, और ये तरमीम इसी हवाले से की गई हैं। इसी इशू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हसान खावर साहब, जो एक पब्लिक पॉलिसी एक्सपर्ट हैं। वेलकम टू द शो हसान साहब। थैंक यू आरिफा, शुक्रिया जी। हसान साहब, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि ये जो अमेंडमेंट्स पास की गई हैं कि हमने कानून के अंदर उनकी सज़ा बढ़ा दी है, जो फाइन्स हैं उनको ज़्यादा भारी कर दिया है, इसका हमें फैटफ के हवाले से कितना फ़ायदा हो सकता है? जी आरिफा, देखिए ये जो तरामीम की आप बात कर रही हैं, अभी ये स्टैंडिंग कमेटी ने अप्रूव किए हैं और अभी जाहिर है कि ये बिल असेंबली में पेश किया जाएगा। और जब फैटफ ने हमें ग्रे लिस्ट पे डाला तो आपके इल्म में है कि उन्होंने बहुत सारी कंडीशंस लगाई, और कंडीशंस के अंदर एक तो कुछ कवानीन में तरामीम थी, यानी कि वो चाहते थे कि हमारी जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग रजीम है इसको हम टाइटन करें, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी बातें और थी जिनका मैं भी जिक्र करता हूँ। तो ये जो कानून में तरामीम है, मेरे ख्याल में उनकी एक ज़िमनी हैसियत है इस बात के अंदर। ये अच्छी बात है कि आप इसमें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को एम्पावर कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा। एक तो इसका इन तरामीम के 3 ऑब्जेक्टिव थे जहाँ तक मुझे याद पड़ता है। एक तो ये था जिनका आपने जिक्र किया कि आप इसको नॉन बेलेबल, नॉन कॉग्निजेबल बनाएं, सज़ाएँ बढ़ा दें, और आप जो ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं इनकी पावर्स में इजाफा करें। इसके अलावा कुछ तरामीम और भी थी जो आपकी इंटरनेशनल बाकी मुल्कों से इंटेलिजेंस शेयरिंग के बारे में थी, और कुछ सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस के बारे में भी थी। लेकिन जी अगर आप देखें पिछले कुछ सालों में तो हमने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को बार बार अमेंड किया है, और कानून में जो तरमीम है ये हमारे मुल्क में फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली सबसे आसान बात है। उसके अलावा 2 ऐसे महाज या 2 ऐसे फ्रंट हैं पाकिस्तान की तरफ से कॉन्क्रीट एक्शन देखना चाहता है। एक तो उसमें से है प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस के हवाले से, और अगर आपने पिछले दिनों देखा हो तो उसमें कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि ना सिर्फ हुकूमत ने बहुत सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस थी उनको डिक्लेयर किया टेररिज्म के अंडर, उसके अलावा उन्होंने कुछ लोगों के ख़िलाफ़ पंजाब हुकूमत ने केसेस भी फाइल किए, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि आप इनके ख़िलाफ़ इन्फोर्समेंट नहीं करते। ये जो आप बात कर रहे हैं कि हवाला हुंडी अभी भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो इसको रोकने के लिए हुकूमत को अब क्या करने की ज़रूरत है? जैसे आपने ख़ुद कहा, और ये हम बात बहुत दफ़े पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि कानून साजी से सारे हम फैटफ की शराइत मान नहीं सकते और ना हम उनको सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो ये जो ऑन ग्राउंड हमने काम करना है जिसमें हवाला हुंडी को बंद करना है, इसके क्या तरीके हैं? व्हाट डज द गवर्नमेंट नीड टू डू हियर? देखिए आरिफा, इसमें वही करना चाहिए जो किसी भी जुर्म को रोकने के लिए ज़रूरी है, कि ये नहीं कि आप कवानीन जब आपने एक दफ़ा सख्त बनाए तो आप उसके ख़िलाफ़ एक क्रैकडाउन करें और कुछ एग्जाम्पल्स बनाएं जिनके ख़िलाफ़ आप बहुत कड़ा एक्शन करें, उनको फ़ौरन प्रोसिक्यूट करें, उनको कन्विक्ट करें, ताकि बाकी लोगों को लेसन हो। ये तमाम दुनिया में जो जराइम की रोकथाम है वो इसी तरह की जाती है, और मेरे ख्याल में उसी की ज़रूरत है कि इसको आप बस इन्फोर्स करें। और मेरे ख्याल में ये कोई इतनी ढकी छुपी बात नहीं, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा कि जो हवाला हुंडी है वो लोगों के पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो किसी ना किसी पॉइंट पे वो अपने आप को मार्केट करते हैं। और अब आप जब बैरून मुल्क में लोगों से बात करें तो पता चलता है कि व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू और फेसबुक पेजेस के थ्रू लोग अपनी सर्विसेज अभी भी खुलेआम ऑफ़र कर रहे हैं, क्योंकि अगर वो लोगों से रीच आउट नहीं करेंगे तो हवाला हुंडी का काम नहीं चलेगा। तो ये कोई ऐसी ढकी छुपी बात नहीं जिसके लिए उनको कोई बड़ी इंटेलिजेंस चाहिए। ये रोज़े रोशन की तरह ये बात यहाँ है कि ये कौन लोग हैं और कैसे इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। हसान साहब, ये जो न्यूज़ स्टोरीज छपी हैं और जो रिपोर्टिंग हुई है ये फाइनेंस कमेटी की मीटिंग के ऊपर, इसके अंदर कुछ मेंबर्स ने ये भी बात की कि अगर आपने हवाला हुंडी को ख़त्म करना है तो जो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं उनका तरीक़ा आपको आसान बनाना पड़ेगा, ताकि लोगों को कन्वीनियंस महसूस हो जब वो ऑफिशियल चैनल्स इस्तेमाल करें। आपके ख़्याल में ये भी एक इशू है? डू वी नीड टू लुक एट हाउ टू मेक थिंग्स मोर कन्वीनियंट फॉर पीपल? जी, ये बड़ी दानिशमंदाना और अक्लमंदी की किसी ने बात की है,
کیونکہ دیکھیے جو حوالہ اور ہنڈی کے ذریعے لوگ پیسے بھیجتے ہیں آپشن کہ وہ سارے کیونکہ یا تو کوئی غیر قانونی پیسہ ہے یا وہ منی لانڈر کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ اس لیے بھی حوالہ ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیجتے ہیں کہ یہ بہت آسان اور سوئفٹ طریقہ ہے. تو اگر آپ جو فارمل چینلز ہیں، بینکنگ چینلز ہیں، ان کو اگر آپ آسان بنائیں گے، ٹرانزیکشن چارجز کم کریں گے، ڈاکومنٹری ریکوائرمنٹ کم کریں گے، ٹرانسپیرنسی بے شک رکھیں، تو میرے خیال میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو حوالہ ہنڈی کا رخ نہیں کریں گے. کیونکہ ادروائز جب تک اس کی ڈیمانڈ رہے گی، یہ سروس موجود رہے گی، اس کا ریٹ بڑھتا جائے گا. آپ اسے کم کر سکتے ہیں لیکن اسے ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے. تو میرے خیال میں بالکل اس طرف دیکھا جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ حسان نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.